अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आप लोगों को लंबी सेहत वाली ज़िंदगी दे, बच्चों पर साया कायम रहे और आपके वालदैन का साया आप पर कायम रहे। पाकिस्तान हमेशा सलामत रहे ता क़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और जो कमेंट्स हैं उस हमेशा ज़रूर दिया करें ताकि हमें भी आपसे सीखने का मौके। मौलाना फ़ज़ल मान साहब जो हैं इनकी जानब से हर दिन एक सरप्राइज़ का सिलसिला जारी है। कभी वो हुकूमत को सरप्राइज़ दे रहे होते हैं तो कभी पीटीआई को वो सरप्राइज़ दे रहे हैं। पीटीआई को समझ नहीं आ रही कि इनके साथ हो क्या रहा है। एक दिन उनको लगता है कि मौलाना साहब उनको लीड करेंगे और दूसरे दिन लगता है कि मौलाना साहब के हाथ में डंडा होगा और पीटीआई वाले आगे आगे होंगे। सुप्रीम कोर्ट में महसूस नशिस्तों की समात जारी है और इस समात में मौलाना के वकील ने अचानक पीटीआई को सरप्राइज़ दिया है। महसूस नशिस्तों के मामले पर मौलाना की जमात भी फरीक है। फुल कोर्ट ने मौलाना के वकील को कहा कि आप दलाइल दें। सुप्रीम कोर्ट में महसूस नशिस्तों की समात के दौरान जेयूआई के वकील ने महसूस नशिस्तों पर इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ कानूनी दलाइल के तौर पर अपना लिया है, यानी महसूस नशिस्तें पीटीआई या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को देने की मुखालफत कर दी है। अब अंदाज़ा करें कि इलेक्शन कमीशन के वकील ने तो पीटीआई को अपने दलाइल में जो बजाई है धेड़ के रखा है वो आपके सामने ही है। लगता नहीं है किसी जगह पे कि ये जो सीटें हैं ये किसी भी तरह से सुन्नी इत्तेहाद या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जा रहे हैं। और मौलाना की जमात ने पीटीआई को महसूस नशिस्तें देने की खुलेआम मुखालफत की है। कहा है कि ये नशिस्तें पीटीआई और सुन्नी इत्तेहाद को किसी सूरत ना दी जाएं। देखिए, मौलाना के साथ इत्तेहाद का ख्वाब देखने वाले पीटीआई को समझना होगा कि मौलाना सबसे पहला अपना मफाद ही देखेंगे और देखना भी चाहिए पीटीआई जैसी जमात के लिए मौलाना को क्यों कुर्बानी देनी चाहिए और वो क्यों कुर्बानी देंगे। मौलाना को अपनी महसूस नशिस्तें बचानी हैं और ईवान में जितनी नुमाइंदगी है इसकी हिफाजत करनी चाहिए क्योंकि सियासत तो फिर पार्लियामेंट में ही है। देखें, मौलाना साहब जो है ना वो उनका जो मौक़िफ़ है कि उनका जो मैंडेट है वो चोरी हुआ है, वो कहाँ से हुआ है और किसने किया है। ये एक बड़ा सिंपल और सादा सा इसका जवाब है कि मौलाना साहब का जितना मौक़िफ़ है वह सारे का सारा जो है वो है या तो केपीके में है, ज़्यादा केपीके में, या फिर बलूचिस्तान में है। तो बलूचिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये जो इस वक्त मरकज़ में बैठी हुकूमत है उनका तो कुछ लेना देना ही नहीं है। वहाँ पर अगर देखा जाए तो वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो मौलाना साहब का मौक़िफ़ चोरी करने वाले हैं। जो अगर मौलाना साहब का मौक़िफ़ चोरी करने वाले तहरीक इंसाफ हैं तो ये जो सीटें मौलाना साहब के हिस्से में भी एक दो आ रही हैं वो क्यों मौलाना साहब उठाकर किसी और को दे दें। तो यहाँ पर सीटों की सारी जंग है। तो इसके लिए सब ने अपना अपना मफाद देखना है और मियाँ जो मौलाना साहब हैं वो भी यहाँ पर अपना ही मफाद देखेंगे। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ख्वाब जो है वो पूरा नहीं होने देंगे। और दूसरा जो ये ख्वाब देख रहे हैं तहरीक इंसाफ वाले कि मौलाना साहब लीड करेंगे और मौलाना साहब इस दफ़ा फिर मौलाना ताहल कादरी जैसा कोई रोल अदा करेंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि वो कुछ ऐसा करने जा रहे हैं। इधर सुप्रीम कोर्ट में समात के दौरान पीटीआई को फिर नाअहली सामने आई है। हर नई समात के साथ कन्फर्म होता जा रहा है कि महसूस नशिस्तें इनकी नहीं बनती। समात में इंकशाफ हुआ है कि सुन्नी इत्तेहाद के चेयरमैन हामिद रज़ा ने कागजात नामजदगी में तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल इत्तेहाद लिखा है। पार्टी वबस्ती सर्टिफिकेट तहरीक इंसाफ का जमा कराया है लेकिन बयान हल्फी तहरीक इंसाफ नज़रियाती का जमा कराया गया। यहाँ पे भी दो मुख्तलिफ चीज़ें सामने आई हैं। जो डॉक्यूमेंटेशन आई है उसमें नज़रियाती तहरीक इंसाफ एक अलहदा जमात है और तहरीक इंतशार यानी तहरीक इंसाफ एक अलहदा जमात है। अब आप अंदाज़ा करें कि मसूफ़ ने टोटल 3 जमातों से अपनी वाबस्तगी ज़ाहिर की और फिर कहते हैं कि महसूस नशिस्तें हमें दी जाएँ या मुझे दी जाएँ। अब एक ही चीज़ हो सकती है, इमरानदार जज आइन से बाहर निकले, महसूस नशिस्तें पीटीआई की झोली में डाल दें क्योंकि इसके अलावा और कोई चारा नज़र नहीं आ रहा। और काजी साहब ने आज फिर पीटीआई को महसूस नशिस्तें ना मिलने की वजह बताई। इनसे बार बार कहा जाता रहा कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन कराएं। 1 साल तक का वक्त मांगा फिर भी इलेक्शन नहीं करवाए। समात के दौरान मुनीब अख्तर अतर मिनल्ला ने साकब नसार बनने की भरपूर कोशिश की लेकिन काफ़ी हद तक नाकाम रहे। एक और चीज़ सामने आई है, जस्टिस जमाल मंदोखेल ने पीटीआई की जब दुर्गत बनाई इनके हक में बात ना की तो पीटीआई को बड़ी तकलीफ हुई और इसी तकलीफ का इजहार पीटीआई ने सोशल मीडिया पर समात के दौरान ही इनके खिलाफ मुहिम चलाकर किया। और मतीउल्लाह जान समात कई यूट्यूबर ने ट्वीट किए और कहा कि मंदो खेल साहब बदल गए हैं। अब बदल गए हैं क्या मतलब? अब ये
اس کا کیا پیمانہ ہے کہ آپ اگر ایک بات کر رہے ہیں اور آگے جا کر وہ اگر اسی بات کو لے کے دوسری بات کر رہے ہیں، یا ایک ہی اس کو موقف کی تبدیلی آپ کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں، لیکن یہ ہو نہیں سکتا. جو قانون یا انصاف کرنے والا جج بیٹھا ہوا، اس نے سارا کچھ ثبوتوں کی بنا پر کرنا ہے. ثبوت آپ کے حق میں آ رہے ہیں، چیزیں آپ کے حق میں جا رہی ہیں، تو ظاہر ہے اس کے جو ٹی وی ٹکر ہے وہ بھی آپ کے حق میں ہی چل رہے ہوں گے. لیکن جب کوئی ایسی چیزیں درمیان میں آئیں، کچھ ایسے معاملات درمیان میں آئیں کہ آپ کے حق میں ثبوت نہیں بول رہے، آپ کی مخالفت میں جا رہے ہیں، تو یہ جج نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس نے پہلے جو ٹکر اس کے حق میں چلے ہیں انہی کو بچانے کے لیے اور ٹکر کو کنٹینیو کرنے کے لیے وہ اگلے آنے والے ثبوتوں کو کوئی اہمیت نہ دے اور اسی طرف چلتا رہے. تو یہ جو ہمارے یوٹیوبر حضرات ہیں، آپ کو پتہ ہے ان کو تو جتنے بھی یہ لاوے ہیں ان کا تو پھر کام ہی یہی ہے. انہوں نے تو کسی نے کسی بجانا. لیکن اب یہ جو سنی اتحاد والا معاملہ ہے نا جی، یہ میرا خیال ہے بکنے والا نہیں ہے. ایک بندہ جس نے اپنی جماعت پر الیکشن نہیں لڑا ہوا، ایک بندہ جس نے اپنی جماعت کے ٹکٹ پر الیکشن نہیں لڑا ہوا، وہ جیت کر اپنی جماعت میں شمولیت اختیار کر اپنی ہی جماعت کے پلیٹ فارم سے الیکشن نہیں لڑا. اور بہرحال موٹی موٹی باتیں ہیں، یوتھیوں کی سمجھ میں نہیں آنے والی. خیر، ادھر عمران خان کے بدماش وزیر اعلیٰ گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے ہیں. مصوف پر اسلام آباد میں مقدمہ درج ہے اور جج کی جانب سے بار بار نہ بلائے جانے پر ان کو بار بار بلایا جا رہا ہے اور وہ پیش نہیں ہو رہے. پھر اسلام آباد کے انسداد دہشت گردی عدالت نے 9 مئی کے مقدمات میں بھی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں. دیکھیں، سیاسی حکومتوں کے لیے بڑے مسائل ہوتے ہیں. انہوں نے پھر دوبارہ مل جل کر بیٹھنا ہوتا ہے، باتیں کرنی ہوتی ہیں. ملک کو آگے لے کے جانے کے لیے ظاہر ہے بہت ساری چیزوں کو اگنور کرنا پڑتا ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ شاید حکومتوں کے بس میں بھی نہیں ہوتی. لیکن پاکستان میں تو اس کو ایسے نہیں کہا جا سکتا خیر کہ حکومتوں کے بس میں نہیں ہوتی. یہ جو عدالتی نظام ہوتا ہے نا، اس کے سامنے کوئی بڑا اور کوئی چھوٹا نہیں ہوتا. اس کے سامنے کوئی وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ یا عام انسان نہیں ہوتا. انصاف کے حق کے لیے آپ دیکھیں امریکہ میں کلنٹن جیسے انسان جو کہ پاور ور طاقت ترین انسان تھا، اس کے خلاف بھی عدالتوں میں کیس چل رہے تھے. پھر اس کے بعد آپ ٹرمپ کو لے لیں کہ ٹرمپ کے حامیوں نے جب حملہ کیا تو اس کے بعد اس حملے کے بعد ٹرمپ کے حامیوں کو ایون ٹرمپ کو بھی پیش ہونا پڑا. پھر ٹرمپ کے خلاف ابھی جو ایک ریسنٹلی کیس تھا، وہ جو بھی تھا جیسا بھی تھا اس کے خلاف کیس چلا اور باقاعدہ طور پر اس کے خلاف فیصلہ بھی آیا. پاکستان کا باوا آدم ہی نرالا ہے. پاکستان میں اب یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی وزیر اعلیٰ کو ہاتھ لگا سکے، وہ بھی ایک بدماش وزیر اعلیٰ کو. حالانکہ اس کا ماضی سب کے سامنے ہے، آپ لوگ جانتے ہیں. آپ لوگ گنڈا پور سے بہتر کون اس ملک میں جو ہے پچھلے گزرے ہوئے چند سالوں میں بدماشی کرتا رہا. وہ اسلام آباد میں بدماشی کرتا رہا. اس نے جب آزاد کشمیر میں الیکشن تھے، وہ وزیر تھا آزاد کشمیر کا، اور آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن نے اس کے آزاد کشمیر پر داخلے پر پابندی لگائی تھی. جس قسم کی وہ زبان استعمال کر رہا ہوتا ہے. ایک طرف مریم نواز کو ٹک ٹاک بنانے کا کہا جاتا ہے کہ وہ ٹک ٹاک بناتی ہیں، لیکن وہ ٹک ٹاک بنا کس چیز کے لیے ہیں؟ ہسپتال کا افتتاح کر رہی ہیں، آئی ٹی یونیورسٹی کا کر رہی ہیں، ڈاکٹر آن ویلز کر رہی ہیں، فیلڈ ہاسپٹل کر رہی ہیں. اور دوسری طرف بدماش گنڈا پور جو ہے وہ آپ کو اس کی ویڈیو نظر آئے گی کہ وہ ورزش کر رہا ہے. یہ ٹوٹل اس کا ہے. اب وہ سمجھتا ہے کہ عمران خان کی آتی تھی تو لوگ اس کو پسند کرتے تھے، اب میری آ رہی تھی اس کو مجھے بھی پسند کرتے ہیں. خیر، گرفتار ہو یا نہ ہو، حاضر ہونا پڑے گا. عدالت کا حکم ہے، آج نہیں تو کل جانا ہی پڑے گا. اچھا جی، ادھر عمران خان کی باری آ گئی ہے. مقدمات میں تیزی آ رہی ہے. عمران خان اور دیگر کے خلاف تھانہ سنجگانی اور I-9 میں درج مقدمات کو جج نے روزانہ کی بنیاد پر چلانے کا کہہ دیا ہے. جج صاحب نے کہا ہے کہ 8 جولائی سے کیس روزانہ کی بنیاد پر سنیں گے، سماعت میں تاخیر نہیں کی جائے گی. شاید ریاست اب چاہتی ہے کہ عدت والے کیس میں ریلیف ملنے تک عمران خان پر دیگر کیسز کو حتمی انجام تک پہنچا دیا جائے. یہ آپ کو پتہ ہے کچھ دنوں سے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا کہ کیس بنانے میں دیر نہیں لگتی یا کیس بنانے پڑیں گے. عمران خان کا اندر رہنا ضروری ہے. میرے خیال میں عمران خان کے اوپر تو کیس آلریڈی بہت زیادہ ہیں. کیا عمران خان کے جو پہلے والے کیس ہیں صرف ان کو ہینڈل ذرا اچھی طریقے سے نہیں کیا گیا؟ باقی عمران خان کے خلاف کیسوں کی کون سی کمی ہے؟ اور اگر دیکھیں ملک کو آگے لے جانا ہے تو عمران خان کو جیل میں رکھنا ہے. یہ بھی ایک حکومتی موقف ہے. وہ مختلف زبانوں سے مختلف وزیروں کے منہ سے ہمیں نکلتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ایک دفعہ چودھری احسن اقبال صاحب یہ فرما چکے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب یہ فرما چکے ہیں. عام لوگ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب جیل میں رہیں گے تو ہی پاکستان ترقی کرے گا، ورنہ پاکستان کا اللہ حافظ ہے. آپ لوگوں سے جو گزارش ہے وہ یہ بتائیں کہ آخری مرحلہ کن جو ہے وہ اس سنی اتحاد کونسل والی نشستوں میں کیس میں پہنچ رہا ہے. آپ کے خیال میں یہ سیٹیں کس کو ملنے جا رہی ہیں؟ کیا یہ سیٹیں، میں اس سے پہلے بھی پوچھ چکا ہوں، پھر پوچھ رہا ہوں،
تاکہ آپ لوگ اس پہ جواب دے سکیں. کیا یہ سنی اتحاد کو ملنے جا رہی ہیں؟ کیا حکومتی یا دوسری جماعتوں میں ڈیوائیڈ ہونے جا رہی ہیں؟ یا پھر سپریم کورٹ یہ کیس واپس بھیج رہا ہے کہ پارلیمنٹ میں اس پہ فیصلہ کریں اور قانون سازی کریں؟ اس سوال کا جواب بھی ضرور دیں. چینل کو سبسکرائب بھی کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں، اور واٹس ایپ گروپ میں زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں. بہت شکریہ. خدا حافظ.